आपकी मिन्नतें करने के ऊपर आ जाएंगे। क्यों कि अगर किसी कंपनी का भेजा तो क्या है कि यार ये भेड़ बकरियां हैं जिनको हम वहां पर भेज रहे हैं, और जैसे मर्जी रूमों के अंदर इनको हम बंद कर दें, जैसे मर्जी होटलों के अंदर इनको हम भेज दें, और फिर फजाइल सुनाते रहते हैं कि बस जी आप तो इबादत के लिए जा रहे हैं, आप कौन सा वहां पर सोने के लिए जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपने चैनल के ऊपर मैंने बहुत आवाज़ उठाई है उम्रा मोतमरीन के लिए और उनके हकूक़ के लिए, और मैं बारहा ये बात करता हूँ कि उनके जो हकूक़ हैं उनको मिलने चाहिए। किसी तरह की कोई भी ज़्यादती उनके साथ नहीं होनी चाहिए। वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के मेहमान होते हैं। किसी तरह का कोई भी जुल्म, कोई भी ज़्यादती उनके साथ नहीं होनी चाहिए। और मैं ये गुज़ारिश उम्रा मोतमरीन से भी करता रहता हूँ कि आप अच्छे तरीके से देखभाल कर किसी भी एजेंट का इंतखाब किया करें, किसी भी ट्रैवल एजेंसी का इंतखाब किया करें। किसी की बातों में ना आएँ और किसी के ऊपर अंधा एतमाद मत कीजिए, बल्कि अपनी जांच पड़ताल अच्छे तरीके से कीजिए। कराची की एक बहुत बड़ी ट्रैवल एजेंसी है और उनकी बहुत सारी वीडियोस नज़र आती हैं यूट्यूब के ऊपर, और बहुत सारा उनके बारे में कहा जाता है कि इनकी सर्विस बहुत अच्छी है, इनके पैकेजेस बहुत अच्छे हैं। उनके हवाले से मैंने एक वीडियो देखी थी। एक भाई ने वहाँ पर जाकर, और वो यकीनन उनके साथ ही गया था, उनके बैग भी उनके नाम थे मौजूद थे, पता नहीं हशमत ट्रैवल है जो भी उनका नाम है, तो उनके नाम के बैग भी उनके पास मौजूद थे जो वो उनको देते हैं उम्रा मोतमरीन को। तो वहाँ पर उन्होंने होटल के अंदर की सूरत हाल दिखाई, जो होटल उनको दिया गया था। बात उनसे जो की गई थी वो और थी, जो होटल उनको दिया गया वो इंतहाई सफाई के एतबार से बहुत ज़्यादा नाकिस था। और वहाँ पर पूरे होटल के अंदर कीड़े भाग रहे थे जनाब। वहाँ लाल बेग थे, चूहे थे, सारा कुछ ही वहाँ पर मौजूद था। और वो भाई बेचारा वीडियो बना के दिखा रहा था। फिर होटल इंतज़ामिया को बार बार कहा गया, और होटल इंतज़ामिया ने फिर वहाँ पर कोई पाउडर वगैरह कोई केमिकल फेंक दिया, जिससे भी उनको मसला हुआ, ज़ाहिर है वहाँ पर रहने वालों को। तो ये जो एजेंट हजरात हैं, ये जो ट्रैवल एजेंसीज़ वाले हैं, उनके लिए मेरी दरख्वास्त ये है कि खुदा के लिए इन चीज़ों को समझिए। ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल के मेहमान हैं। ये वहाँ पर उम्रा के लिए जा रहे हैं, अल्लाह को राज़ी करने के लिए जा रहे हैं, ये वहाँ पर दुआएं करने के लिए जा रहे हैं। तुम लोग क्यों बद्दुआएं लेना चाहते हो इनसे? क्यों इनको तकलीफ़ पहुँचाते हो? कभी होटल आप अच्छा नहीं देते हो, उनसे ज़ाहिर है आप 2 लाख गालिबन 50,000 के आगे पीछे उनका पैकेज था। अब देखिए 2,50,000 रुपए का पैकेज हो और होटल इकॉनमी भी ना हो। कहने लगे जी हमें कहा गया था कि होटल 4 स्टार होगा, और इस होटल को आप देख लें, उसमें सफाई का इंतज़ाम ही कोई नहीं है। तो ये जो ऐसे ट्रैवल एजेंसीज़ वाले हैं ना जी, ये बिल्कुल भी काबिल भरोसा नहीं होते, और इनको खुदा का खौफ नहीं है बिल्कुल भी, और ये लोगों को इतना नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनको तकलीफ पहुंचा रहे हैं। तो ये बिल्कुल गलत बात है। उन वो लोग अगर ये समझ लें ना, ये ट्रैवल एजेंसी वाले अगर ये बात समझ लें कि हमारा काम क्या है, यकीन करें इतना बड़ा काम है उनका, और इतनी बड़ी अजर की उनके लिए एक बात है, सआदत की उनके लिए बात है कि उनके ज़रिए से लोग अल्लाह और अल्लाह के रसूल के घर जा रहे हैं, उनके ज़रिए से लोग उम्रा कर रहे हैं, उनके ज़रिए से लोग हरम में पहुंच रहे हैं। तो ये तो एक बहुत बड़ी सआदत की बात थी उनके लिए। और वो उनको तो ऐसे इंतज़ामात उनके लिए करने चाहिए कि अपना मुनाफा बहुत कम। यकीन मानिए, मैं आपको एक ऐसी बात बताता हूँ जिसने मुझे हैरान कर दिया। हमारे दोस्त हैं मौलाना मोहम्मद नज़ीर साहब, वो उम्रा के लिए गए, तो उन्होंने एक बात बताई कि यहाँ पर उन्होंने कहा कि हमारा राब्ता एक ट्रैवल एजेंट के साथ, जिनकी ट्रैवल एजेंसी है उनके साथ हुआ, और वो जो उसके ऑनर हैं वो खुद हिंदू हैं। उस ट्रैवल एजेंसी के जो ओनर है वो हिंदू हैं, और उनका काम है ट्रैवल का। पाकिस्तान की ही बात है, उनका काम है ट्रैवल का। और उन्होंने हमें ये बताया कि वो जो भाई है, वो जो ट्रैवल वाले ओनर है जो हिंदू हैं मज़हब के एतबार से, उन्होंने हमें जो सर्विसेज दी बहुत अच्छी थी। और दूसरे नंबर के ऊपर उन्होंने कहा कि मैं इसमें मुनाफा नहीं कमाता, मैं इस काम को यानी कि उम्रे वाले काम को, हमारी एजेंसी, हमारी कंपनी उम्रे वाले काम को सवाब के लिए करती है, बरकत के लिए करती है। और मेरा मानना यह है, वो कहते हैं ओनर, मेरा मानना यह है कि जो मैं ये उम्रे पर लोगों को भेजता हूँ, इसकी वजह से मेरा कारोबार बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ये एक हिंदू के जज्बात हैं मेरे अजीज़ों। और हमारे मुसलमान क्या कर रहे हैं, वहाँ पर भेज रहे हैं, और वहाँ पर मोतमरीन इनके लिए दुआओं की बजाय बद्दुआएं कर रहे होते हैं, और बेड़ा गर्क हो जाए भाई तुम्हारा, तुमने हमारे साथ किया क्या है। तो ऐसे जो एजेंसीज हैं, इनके लिए मेरी दरख्वास्त ये है, खुदा के लिए यार ये तो पहचानो कि हम इन लोगों को कहाँ भेज रहे हैं। आप अगर भेज कर 100 रुपया बिलफज नफ़ा लेना चाहते हो, तो यार आप 90 ले लो और 10 रुपये और उनकी सहूलत के ऊपर लगा दो।
تمہیں ان میں نقصان نہیں ہوگا، یہ پکی بات ہے، 100% بات ہے۔ اگر تمہاری نیت یہ ہوگی نا کہ یہ ہمارے ذریعے سے عمرہ پر جا رہے ہیں، اللہ ہمیں اس کا اجر دے گا، تو یقین مانیے اگر آپ کی کمپنی یہاں پر ہے تو یہاں آسمانوں پر پہنچ جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ اب یار ٹرائی تو کرو اس بات کو، کیوں آپ لوگوں کو وہاں پر تنگ کرتے ہو؟ وہاں پر لوگ عمرے کے لیے جاتے ہیں اور عمرہ کرنے کے بجائے تمہیں وہاں پر گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، تمہیں وہاں پر بددعائیں دے رہے ہوتے ہیں۔ وہ اتنی گندگی تھی اس ہوٹل کے اندر، اتنے موٹا چوہا وہاں پر جو ہے وہ پھر رہا تھا۔ انہوں نے کہا انہوں نے ہمارا بیگ بھی خراب کر دیا چوہوں نے۔ اور یہ ان کے ساتھ بات کیا ہوئی تھی جی آپ کو 4 سٹار ہوٹل ملے گا، اور یہ 4 سٹار ہوٹل تھا وہاں پر۔ تو اس لیے آپ کسی کے اوپر بھی اندھا اعتماد مت کیجیے۔ یہی وجہ ہے کہ مجھے بہت سارے لوگ جو ہے وہ میسج کرتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ ہمیں کسی کا بتائیں، آپ اپنا نمبر دیں، ہم کسی کے ساتھ رابطہ کریں۔ میں نے 1-2 شخصیات کے نمبر ضرور دیے ہیں یہاں پر، اور لیکن میں نے ساتھ میں یہ بات بھی کہی ہے کہ آپ نے اعتماد میری بات پر نہیں کرنا، آپ نے اپنی سرچ کے اوپر اعتماد کرنا ہے۔ جس کے ساتھ بھی کرنا ہے اس کے ساتھ پورے معاملات کو کلیئر کر کے جائیں، پورے معاملات کو کلیئر کر کے جائیں۔ اور اگر وہاں پر آپ کے ساتھ کوئی زیادتی ہوتی ہے تو وہاں پر شکایت کریں، جو وزارت ہے حج عمرہ کی اس کو شکایت کریں، اور جب ان کو آپ شکایت کریں گے تو ان کا جو لائسنس ہے وہ کینسل ہوگا۔ اور دوسرے نمبر کے اوپر آپ ان کو یہ کہہ دیں کہ بھئی ہم نہیں واپس آ رہے، اب ہم نے واپس نہیں آنا۔ اس کو اپنے ایجنٹ کو کہہ دیں کہ ہم نے واپس نہیں آنا، ہم نے یہیں پر ٹک جانا ہے، ہم نے بھاگ جانا ہے یہاں سے۔ اور اگر ایسا ہوگا تو یقین کریں یہ آپ کی منتیں کرنے کے اوپر آ جائیں گے۔ کیوں کہ اگر کسی کمپنی کا بھیجا ہوا بندہ وہاں پر نہیں آتا، وہیں پر گم ہو جاتا ہے، سلپ ہو جاتا ہے، تو اس کمپنی کا لائسنس بھی جاتا رہتا ہے اور اس کو بھاری جرمانہ بھی ہوتا ہے، بہت بڑا جرمانہ ہوتا ہے۔ یہ لوگ سمجھتے کیا ہے کہ یار یہ بھیڑ بکریاں ہیں جن کو ہم وہاں پر بھیج رہے ہیں، اور جیسے مرضی روموں کے اندر ان کو ہم بند کر دیں، جیسے مرضی ہوٹلوں کے اندر ان کو ہم بھیج دیں، اور پھر فضائل سناتے رہتے ہیں کہ بس جی آپ تو عبادت کے لیے جا رہے ہیں، آپ کون سا وہاں پر سونے کے لیے جا رہے ہیں، آپ کون سا وہاں پر رہنے کے لیے، آپ نے تو عبادت کرنی ہے، آپ نے تو حرم میں رہنا ہے۔ اور بھئی ہم نے جب عبادت کرنی ہے، ہمیں عبادت کے لیے بھیج رہے ہو تو ہمارے جسم کا بھی ہمارے اوپر حق ہے۔ شریعت نے ہمیں یہ بتایا ہے، حدیث نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ ہمارے جسم کا ہمارے اوپر حق ہے۔ ہم نے آرام کرنا ہے، ہمیں 8-10 گھنٹے ہم نے سونا ہے، اور سونے کے لیے ہمیں صاف ستھرا روم چاہیے۔ ہاں جی، صاف ستھرا روم ہمیں چاہیے، اس روم میں ہم سوئیں گے۔ اور جس روم میں کیڑے پھر رہے ہوں، جس روم میں لال بیگ ہوں، جس روم میں چوہے ہوں موٹے تازے، وہ اس روم میں ہم کیسے سوئیں گے؟ کیسے ہم وہاں پر آرام کریں گے؟ آرام نہیں کریں گے تو عبادت کیسے کریں گے؟ یہی بات کرتے ہیں آپ سے، کوئی بھی جاتا ہے نا جی یہ روم کی، اور روم کی تو خیر ہے جی، آپ نے تو وہاں پر عبادت کرنے کے لیے جانا ہے۔ ہم نے 21 دن سونا نہیں، ہم نے 21 دن آرام نہیں کرنا۔ ہم آرام نہیں کریں گے تو عبادت کیسے کریں گے؟ شریعت نے کہیں پر نہیں کہا کہ 24 گھنٹے تم نے عبادت کرنی ہے۔ شریعت تو کہتی ہے تم آرام کرو، اپنے جسم کا حق دو۔ ایک صحابی نے، جس طرح ان کا واقعہ ملتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کیا فرمایا کہ تمہارے جسم کے بھی تمہارے اوپر حق ہے، اس حق کو بھی ادا کرو۔ جسم کا حق کیا ہے کہ اس کو تم راحت دو، اس کو تم سکون دو، آرام کرو، سو جاؤ پھر عبادت کرو، سو جاؤ پھر عبادت کرو، سو جاؤ پھر عبادت کرو۔ سونا بھی ہے، عبادت بھی کرنی ہے، سارے کام کرنے ہیں ہم نے۔ تو ان لوگوں کی باتوں میں نہ آئے، آپ اچھے طریقے سے جانچ پڑتال کریں، کہیں پر بھی اندھا اعتماد مت کریں۔ ان کی بات کو سنیں، پرکھیں، ان ہوٹلز کو یوٹیوب کے اوپر سرچ کریں، گوگل کے اوپر دیکھیں، سارے کام کرنے کے بعد پھر پیکج لیں۔ یہ آپ کو فوری طور کے اوپر سب کچھ کرنے کا کہنا ہے، بات جی فٹافٹ کریں، آپ پہنچے، آپ بڑے خوش نصیب ہیں، ہم خوش نصیب ہیں۔ ان کو کہیں کہ آپ بھی خوش نصیب ہو جائے، ہمیں مفت میں بھیج دیں، خرچہ آپ کر لیں سارا۔ چلے اگر سارا خرچہ نہیں کرتے، جو ویزے کا ہے یا ٹکٹ کا ہے وہ ہم دے دیتے ہیں، ہوٹل کا ہے وہ ہم دے دیتے ہیں، اوپر جو آپ کا 10-15-20 ہزار جو آپ منافع کما رہے ہیں اس کو چھوڑ دیں۔ وہ کبھی بھی نہیں چھوڑتے، وہ 1 روپیہ نہیں چھوڑتے، خود وہ سارے پیسے لیتے ہیں، آپ کو فضائل سنا کے آپ کو قائل کر لیتے ہیں جی ہوٹل جیسا مرضی ہو، کوئی بات نہیں ہے۔ یاد رکھیے کبھی بھی ہوٹل کے اوپر کم از کم جو ہے نا کمپرومائز نہ کریں۔ آپ ہوٹل کے اوپر کمپرومائز آپ نے کر لیا تو پھر آپ کے وہ 21 دن وہاں پر بڑی تکلیف میں گزریں گے، یہ پکی بات ہے۔ اس کی وجہ یہ آپ نے حرم میں جانا ہے، بڑے خوش ہونا ہے، آپ نے عبادت کرنی ہے، خوش ہو جانا ہے۔ آپ نے جب عبادت کر کے آپ نے تھک جانا ہے، سفر بھی ہوتا ہے، چلنا بھی ہوتا ہے، تھکنا، سارا کچھ تھک بھی گئے آپ، جب تھک کے آپ واپس اپنے ہوٹل میں آئے، ہوٹل کی حالت آپ نے دیکھی، صفائی کا انتظام نہیں ہے، کیڑے مکوڑے بھاگ رہے ہیں، چوہے ہیں وہاں پر، یقین مانیے آپ کو نیند نہیں آنی۔ جب نیند نہیں آنی تو آپ نے دوسرے کام پھر کیسے کرنے؟ اس لیے ہوٹل کے اوپر کمپرومائز بالکل مت کریں۔ نام لیں ہوٹل کا، اس کو سرچ کریں، دیکھیں، اس کی ویڈیوز دیکھیں، کیسا ہوٹل ہے، صاف ستھرا ہے یا نہیں ہے، ساری چیزیں دیکھنے کے بعد لوگوں کے کمنٹ پڑھیں، اس کے بعد جا کے آپ اس پیکج کو لیں، اوکے کریں۔ اس سے پہلے بالکل مت کیجیے۔ میری دعا یہ ہے کہ اللہ رب العزت ان لوگوں کو سمجھ عطا فرمائے اور یہ لوگوں کے ساتھ زیادتی نہ کریں، اور اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو، ہم سب کو بار بار حج بیت اللہ اور عمروں کی سعادت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔